बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको कुछ अहम बातों के साथ इस वक्त अपडेट करना है जिनका ताल्लुक टीएलपी के धरने के साथ है। वो बातें कौन सी हैं जिनके साथ आपको अपडेट करना है? एक बात तो ये है कि इस वक्त जो काफिला है वो कहाँ तक पहुँच गया है और ग्राउंड रिपोर्ट और रियलिटीज़ क्या कहती हैं। दूसरी बात आपको ये बतानी है कि वैसे तो पूरे पंजाब के लिए रेंजर्स को तलब किया गया है, लेकिन अभी स्पेशल तौर पे रेंजर को किस इलाके में भेजा गया है और कहाँ पे उनको मखसूस किया गया है कि अगर इस एरिया से, इस जगह से कोई भी शरपसंद या टीएलपी का कोई भी बंदा आगे आता है तो आप उसको गोली मार दीजिएगा। आपको ऑर्डर है वो उस हवाले से उस इलाके की अपडेट आपको देना। तीसरा आपको ये बताना है कि कहा यह जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि 10 ट्रेनें जो हैं वो मनसूख हुई हैं इस धरने की वजह से। उसके ऊपर कितना नुकसान हुआ है और उस नुकसान का अजाला कौन करेगा। फिर एक ही बात इसके साथ ये कही गई है कि पुलिस के जितने जवान शहीद हुए हैं उनको जिन्होंने शहीद किया है, जब तक आप उनको पुलिस के हवाले नहीं कर देते तो तब तक हम क्या एक्शन नहीं ले सकते या क्या एक्शन ले सकते। इसके बाद आपको अपडेट करना है क्या तारीख जो है वो दोबारा दोहराई जा रही है और क्या ये लाल मस्जिद जैसा दूसरा वाक़या होने जा रहा है, और क्या अगर ऐसा होता है तो इसके पूरी कौम के ऊपर, पूरे पाकिस्तान के ऊपर, बल्कि पूरे इंडो पैसिफिक रीजन खित्ते के ऊपर क्या असरात आएंगे वो आपको बता रहे हैं। और आखिर में आपको ये अपडेट करना है कि हुकूमती बयान तो सामने आ रहे हैं, सारे सामने आ रहे हैं, यानी वज़ीर दाखिला का बयान भी सामने आ रहा है, फवाद चौधरी का बयान भी सामने आ रहा है, वज़ीर आज़म का बयान भी सामने। अभी तो आज जो है वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, उसकी भी अपडेट आपको देनी है। हुकूमती सारे बयान तो सामने आ रहे हैं, लेकिन टीएलपी के हक में या उनके खिलाफ दोनों हवालों से बात करने वाले टीवी चैनल्स को, मीडिया हाउसेस को जो है वो बैन कर दिया गया। और इसके अलावा सोशल मीडिया के ऊपर भी जो है वो बहुत से अकाउंट्स जो हैं वो उनको बैन कर दिया गया। मेरा अपना फेसबुक पेज जो है वो कल रात को बैन हो गया था। और जब ये सारे मीडिया हाउसेस को, सोशल मीडिया अकाउंट्स को, सबको जब आप बैन कर रहे हैं तो मीडिया के जो नुमाइंदे हैं जब वो बात ही नहीं कर पाएंगे टीएलपी के रहनुमाओं से, तो हुकूमती लोगों के बयान तो सामने आ रहे हैं, तो टीएलपी के लोगों के बयान तो सामने नहीं आ रहे। तो क्या इससे कौम जो है वो इस वक्त ये समझ पाएगी कि सही हालात क्या है? आप कहते हैं कि टीएलपी वालों ने जो है वो हमारे साथ वादा खिलाफी की है, जबकि टीएलपी के जो रहनुमा है वो कहते हैं कि हमारी जो गुफ्तगू है, जो सारे मुज़ाकरात, उसको मंजर आम पर लाया जाए, कौम को दिखाया जाए कि किसने वादा खिलाफी की है कि नहीं की। तो हुकूमत जो है वो किस डर से टीएलपी के मुज़ाकरात और टीएलपी के जो अकाउंट्स है उसको बैन कर रही है, आखिर में ये सबसे अहम चीज़ आपको बतानी है। ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। इससे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपके हमारे साथ का। सबसे पहले जो है वो मैंने आपको बताया कि अभी आपको अपडेट करना है कि टीएलपी का धरना इस वक्त जो है वो कहाँ पे मौजूद है और किस तरफ वो गामजन है। तो वज़ीराबाद से ये जो है वो गुजर चुका है, गकर मंडी वहाँ पे एक बड़ी मशहूर है, उस रास्ते को, उस रूट को यूज़ करते हुए, और इनका जो अगला पड़ाव हुआ है वो गुजरात चन्नाब जो टूल प्लाजा उसके करीब होगा। अच्छा, गुजरात चन्नाब जो टूल प्लाजा है उससे कबल ही 500 मीटर पहले, यानी जो टूल प्लाजा है उससे 500 मीटर पहले एक बहुत बड़ी, बहुत वाज़े तौर पे सुर्ख लाइन खींची गई है पाकिस्तान रेंजर्स की तरफ से। और जहां पे ये सुर्ख लाइन खींची गई है उस सुर्ख लाइन के करीब पाकिस्तान रेंजर्स की तरफ से बहुत बड़े बैनर्स भी लगाए गए हैं, और उन बैनर्स के ऊपर ये लिखा हुआ है कि इस सुर्ख लाइन से क्रॉस करने के बाद जो यहाँ की हिफाजत की जिम्मेदारी है वो पाकिस्तान रेंजर्स के पास है, और पाकिस्तान रेंजर्स को किसी भी शरपसंद के खिलाफ गोली चलाने का भी ऑर्डर है। इसलिए हम आपको ये कहते हैं कि आप पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ, पाकिस्तान के वकार के खिलाफ, इदारों के खिलाफ मत जाएं, शरपसंदी ना फैलाएं और अपने घरों को लौट जाएं, वरना हमें गोली चलाने का ऑर्डर भी मौजूद है। ये वाज़े तौर पे जो है वो बैनर्स लगाए गए हैं जो आज सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, बड़ी सारी जगहों के ऊपर जो है वो वायरल हो रहे हैं। 500 मीटर कबल गुजरात चन्नाब टूल प्लाजा से
اچھا اب وہاں پہ جو صورتحال ہے وہ قافلہ شاید آج 2 سے 3 گھنٹوں میں یا رات 12 بجے تک شاید وہاں پہ 12 بجے سے پہلے تک وہاں پہ قافلہ پہنچ جائے، اور وہاں پہ صورتحال کیا بننے جا رہی ہے، کیا ہوگی، یہ تو وقت ہی فیصلہ کرے گا۔ اچھا ایک جو سٹیٹمنٹ ہے وہ فواد چودھری کی طرف سے سامنے آئی ہے۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ 10 پاکستان ریلوے کی ٹرینیں جو ہیں ان کے شیڈولڈ منسوخ ہوئے ہیں، اور ان سے کل ملا کے 49 لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے پاکستانی ریلوے ادارے کو، اور 49 لاکھ کا جو نقصان ہے وہ ٹی ایل پی اس کو بھرے گی۔ اچھا اس کے ساتھ جو دوسری سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی خوفناک ہے، اور وہ بڑی عجیب سٹیٹمنٹ ہے گورنمنٹ کے نمائندے فواد چودھری کی طرف سے۔ وہ کہتے ہیں کہ جتنے پولیس والوں کو شہید کیا گیا ہے، جب تک ان کے اوپر گولی چلانے والوں کو حوالے نہیں کیا جائے گا ہم مذاکرات نہیں کریں گے۔ اچھا یہاں تک یہ بات تو ٹھیک ہے، یہ سٹیٹمنٹ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ غلط کیسے ہے کہ فواد چودھری یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اور شیخ رشید جو ہیں وہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے بعد سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ مذاکرات کا جو دور ہے وہ بھی ختم نہیں کیا ہم نے۔ تو یہ سمجھنے سے قاصر ہیں ہم لوگ کہ ہو کیا رہا ہے، مطلب کون سا وزیر جو ہے وہ کیا بیان دے رہا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ہی آج جو قومی کمیٹی کا سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ وزیر اعظم کی طرف سے اور جتنی بھی کمیٹی تھی اس کی طرف سے یہ باقاعدہ طور پہ ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ حکومت مذاکرات ضرور کرے گی، مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا گیا، بلکہ شیخ رشید نے خود کہا کہ میں آج دوبارہ پھر کوشش کروں گا سعد رضوی سے گفتگو کرنے کی، بات کرنے کی، لیکن اس چیز سے ہٹ کے مذاکرات کا دروازہ بند نہیں ہے، لیکن حکومت اپنی جو رٹ ہے اس کو ضرور دائر کرے گی، اور کسی طرح کے بھی حالات سے نمٹنے کے لیے ہم پھر ہر حد کو جا سکتے ہیں، ہر حد ہم پار کر سکتے ہیں۔ تو یہ بات جو ہے وہ بڑی خطرناک ہے کہ ہم ہر حد کو جا سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ کوئی 100-200 لوگوں کا معاملہ نہیں ہے۔ اس وقت حالات جو ہیں وہ بڑے بگڑ چکے ہیں، اور چناب ٹول پلازا سے قبل جو میں نے آپ کو بتایا رینجرز نے جو سرخ لائن کھینچی ہے اور گولی کے آرڈرز کے بینرز چھپوائے ہیں، تو نہ جانے کہ آج رات اگر مذاکرات نہیں ہوتے تو وہاں پہ کس قدر خون ریزی ہو سکتی ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ایک چیز یہاں پہ اس وقت جو جیو پالیٹکس اور انٹرنل ریلیشن پالیٹکس کے اینالسٹس ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ لال مسجد کے اوپر جب ایکشن کیا گیا، آپریشن کیا گیا، تو اس کے بعد پورے پاکستان کے اندر اس کے بڑے برے نتائج سامنے آئے، اور پاکستان کو بڑی ساری جو ہے نا وہ دہشت گردی جھیلنا پڑی ان لوگوں سے جن کا پہلے دہشت گردی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا اور وہ انجان تھے۔ یعنی کچھ لوگ جو تھے دہشت گرد وہ تو تھے، لیکن جن نامعصوم لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی انہوں نے بھی ہتھیار اٹھا لیے۔ اصل میں خطرناک بات یہ ہوتی ہے، یعنی ایک بندہ تو ڈکلیئرڈ دہشت گرد ہے نا، اس کا تو مسئلہ نہیں ہے، پرابلم نہیں ہے۔ اس طرح کے حالات میں جب مجموعوں کی اپنی ایک سائیکی بن جاتی ہے اور مجموعوں کے خلاف پھر ریاکشن کی بھی اپنی ایک سائیکی بن جاتی ہے، تو رینجرز اگر خدا نہ خواستہ وہاں پہ گولی چلاتی ہے تو پوچھ کے تو نہیں چلائے گی کہ آپ جو ہیں وہ ہمارے اوپر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے۔ تو جو معصوم لوگ پھر اس کی زد میں آتے ہیں، جب وہ ہتھیار اٹھا لیتے ہیں ریاست کے خلاف، تو پھر مسئلہ ہوتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر کوئی کل ملا کے 50 کے قریب عسکری قوتیں ہیں جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہی ہیں، اور وہ اسی طریقے سے بنی ہیں، سب کے سب دہشت گرد نہیں تھے۔ بہرحال یہ جو بات ہے اس کا فیصلہ بھی آج کے مذاکرات ہی کریں گے۔ دیکھتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس کو کس قدر حسن سلوک کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت ایک اور جو پیش رفت ہے حکومت کی طرف سے وہ یہ کی گئی ہے، کل 92 نیوز کو بین کر دیا گیا تھا، اور اس کو بین کرنے کے ساتھ ہی پیمرا نے تمام نیوز چینلز کو یہ نوٹیفیکیشن بھیجا کہ کوئی بھی ٹی ایل پی کے حوالے سے خبر نشر نہیں کرے گا، کوئی بھی ان کو کوریج نہیں دے گا۔ پھر اس کے ساتھ ہی ایف آئی اے کی بھی جو ہے وہ بیانات سامنے آئے کہ 32 کے قریب ہم نے ایسے لوگوں کو گرفتار کر لی ہے جو ٹی ایل پی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو ہینڈل کر رہے تھے، اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی جو لوگ بھی ٹی ایل پی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں ان کے اکاؤنٹس بھی بین کر دیے جائیں گے۔ تو یہ ایک بڑی خطرناک صورتحال ہوتی جا رہی ہے کہ آپ جب ان کو دباتے چلے جائیں گے تو خدا نہ خواستہ دبانے کے بعد وبال ایسا نکلے کہ پوری ریاست کو جو ہے وہ اس کا پھر نقصان سنبھالنا پڑے۔ ابھی ان ساری اپڈیٹس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج رات پاکستان
ریاست کے اور ٹی ایل پی کے مذاکرات کامیاب ہو جائیں اور یہ سارا جو اس وقت مسئلہ ملک کے اندر بنا ہوا ہے وہ حل ہو جائے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. آپ مجھے میرے فیس بک ٹویٹر کے اوپر فالو کر سکتے ہیں جن کے سوشل لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر لگے ہوئے ہیں, اور ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور اسی طریقے سے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا کیونکہ ہم آپ کو مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے رہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.